बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बात करेंगे आज सूरह कौसर के मोहब्बत के लाजवाब वजीफ़ा के हवाला से कि सूरह कौसर का मोहब्बत का एक ऐसा वजीफ़ा जो आज आपको बताया जा रहा है। इसके साथ अल्लाह रब्बुल ज़ुल जलाल के अस्माए गिरामी जो है उनको मिलाकर ये पढ़ना है। इंतहाई आसान है और 5 से 7 मिनट के अंदर आप आसानी के साथ इस वजीफ़ा को मुकम्मल कर सकते हैं और जो भी आपका मकसद है मोहब्बत के हवाले से उस मकसद में आप कामयाब हो सकते हैं। और ये इतना लाजवाब साबित होगा जिस तरह कि आपको हमारा हर वजीफ़ा और बिलखुसूस सूरह फातिहा और सूरह इखलास के मोहब्बत के वज़ाइफ की तरह ये भी इंतहाई लाजवाब साबित होगा। और बहुत सारे लोगों को बहुत सारे जो फ़वाइद मैसर आए उन्होंने इजहार किया, तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ वो इस वजीफ़ा से भी फ़ायदा उठाएं। अल्लाह रब्बुल ज़ुल जलाल इस वजीफ़ा की बरकत से महबूब की मोहब्बत का ये जो बाकमाल वजीफ़ा है उसमें ज़रूर इजाफ़ा होगा और वो मोहब्बत जो है हमेशा के लिए जो है वो आपके लिए वो हो जाएगी उसके दिल के अंदर। तो आपका ये जो आज का आपको वजीफ़ा ये जो बताया जा रहा है इसमें आपने जो है कोशिश करनी है कि ये वजीफ़ा वुज़ू करके जो है किया जाए। वैसे कुछ लोग जो हैं वो जो है वुज़ू नहीं कर पाते या उनकी कैफियत समटाइम ऐसी होती है, तो इसको वुज़ू के साथ कर लेना ज़्यादा बेहतर है। ना भी वुज़ू हो तो इस वजीफ़ा को पढ़ा जा सकता है। पाक होना इंसान का ज़रूरी होता है और वैसे वुज़ू ना भी हो तो इस वजीफ़ा को कर सकते हैं। वुज़ू के साथ करेंगे तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा जो है वो होगा। और इसको आप किसी भी रिश्ते के लिए, चाहे वो आपका महबूब हो, चाहे कोई भाई बहन में से आप उनकी मोहब्बत चाहते हो, वालिदैन की मोहब्बत चाहते हो, किसी की भी मोहब्बत पाने के लिए ये वजीफ़ा आप करें। इंशाअल्लाह अज़ीज़ इस वजीफ़ा की बरकत से अल्लाह रब्बुल ज़ुल जलाल उसके दिल में आपके लिए बेशुमार मोहब्बत जो है वो पैदा फरमा देगा। तो आपने सबसे पहले वुज़ू करना है। अगर वुज़ू ना कर सकें तो बगैर वुज़ू के भी इस वजीफ़ा को किया जा सकता है, कोई मसला वगैरह नहीं है। तो आपने वुज़ू करके सूरह कौसर शरीफ जो है उसको आपने पढ़ना है 11 मरतबा। 11 मरतबा सूरह कौसर शरीफ जो है उसको पढ़ना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना अअतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्न शानिअका हुवल अब्तर। सूरह कौसर जो है उसको 11 मरतबा पढ़ लेने के बाद आपने 33 बार 33 टाइम आपने 11 टाइम सूरह कौसर और 33 टाइम सूरह कौसर के बाद कुछ लोग ये करते हैं कि उनको उर्दू की समझ नहीं आती। फर्स्ट ऑफ ऑल 11 टाइम सूरह कौसर, आफ्टर दैट 33 टाइम द नेम ऑफ अल्लाह अल जलीलो अल जलीलो अल जलीलो, दिस नेम ऑफ अल्लाह 33 टाइम। 33 बार अल्लाह रब्बुल ज़ुल जलाल का ये इसमें गिरामी अल जलीलो 33 बार इसको पढ़ना है। और उसके बाद फिर 11 मरतबा सूरह कौसर शरीफ जो है उसका विर्द करना है, उसको पढ़ना है। इन्ना आतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर
Inna shani'aka huwal abtar. 11 time again read Surah Kausar. After that, the other name of Allah, Al-Wahidu, Al-Wahidu, Al-Wahidu. 33 time Al-Wahidu, the name of Allah. اللہ رب ذوالجلال کا یہ اسم گرامی جو ہے اس کو 33 بار پڑھنا ہے. اس کے بعد پھر آپ نے 11 مرتبہ سورہ کوثر شریف جو ہے اس کو پڑھنا ہے. 11 ٹائم اگین ریڈ سورہ کوثر. آفٹر دیٹ دا ادر نیم آف اللہ القدوس، القدوس، القدوس 33 ٹائم. اب یہ وظیفہ ان لوگوں کے لیے بھی آپ کو آسان ہو گیا ہے جو کہ اردو نہیں سمجھ سکتے، تو وہ بھی اس وظیفہ سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. اور بہت سارے لوگوں نے یہ کہا تھا کہ وظیفہ کو انگلش کے اندر جو ہے ایکسپلین کر کے بتا دیا جائے، تو آج آپ کو یہ وظیفہ انگلش کے اندر بھی اور اردو کے اندر بھی دونوں طریقوں کے ساتھ جو ہے وہ بتایا ہے. اس وظیفہ کے اندر آپ نے سمپل طریقہ کار اس کے اندر جو ہے کہ ٹوٹل 33 بار سورہ کوثر بنتی ہے. 11 مرتبہ جو ہے وہ ترتیب کے حساب سے، پہلی مرتبہ جب آپ 11 مرتبہ سورہ کوثر پڑھیں گے تو آپ اللہ رب ذوالجلال کا ایک اسم گرامی اس کو آپ نے پڑھنا ہے الجلیل، اور اس کے بعد الواحد اس کو پڑھ لیں. الاحد ایسے بھی پڑھا جا سکتا ہے، یا واحد ایسے بھی پڑھا جا سکتا ہے. ویسے الواحد جو ہے وہ آپ کو ترتیب کے ساتھ جو ہے آسانی رہے گی. اس کے بعد آپ نے جب تیسری مرتبہ 11 بار سورہ کوثر شریف جو ہے اس کا ورد کرنا ہے تو اس وقت آپ نے القدوس پڑھنا ہے. تو اس میں ترتیب بھی ضروری نہیں ہے، بے شک آپ پہلی بار الجلیل کی جگہ الواحد، القدوس، یا آپ کوئی بھی ان تینوں ناموں میں سے جو ہے اس کو پہلے، دوسرے، تیسرے نمبر پر رکھ کے جو ہے وہ پڑھ سکتے ہیں. الواحد، الجلیل، القدوس. الواحد، الجلیل، القدوس، یہ 3 اسماء گرامی ہیں. چاہے تو آپ پہلے القدوس پڑھ لیں، چاہے آپ پہلے الجلیل پڑھ لیں، چاہے آپ پہلے الواحد جو ہے اس کا ورد کر لیں. تو یہ طریقہ کار ہے. سب سے پہلے 11 بار سورہ کوثر شریف، اس کے بعد اللہ رب ذوالجلال کا اسم گرامی 33 بار، اس کے بعد آپ نے جو ہے پھر سورہ کوثر 11 بار، اس کے بعد اللہ رب ذوالجلال کا اسم گرامی 33 بار، اور اس کے بعد پھر 11 بار سورہ کوثر شریف، اور اس کے بعد 33 بار جو ہے اللہ رب ذوالجلال کا اسم گرامی. ان کو الواحد، القدوس، الجلیل اس ترتیب سے بھی پڑھ سکتے ہیں. الجلیل، القدوس، الواحد، اس ترتیب سے بھی القدوس، الجلیل، الواحد اس ترتیب سے بھی پڑھ سکتے ہیں. یعنی جو ترتیب بھی آپ کو آسان ہو. بہت سارے لوگ کہتے ہیں جی ہم نے پہلے یہ اسم گرامی کا ورد کر لیا تھا تو اس کے بعد یہ والا پڑھا. تو اس وظیفہ کے اندر یہ خاص آپ کو چھوٹ دی جا رہی ہے کہ یہ وظیفہ اب بے شک اللہ رب ذوالجلال کے اسم گرامی جو ہے، اسماء گرامی، ان کو آپ آگے پیچھے کر کے پڑھ لیں. الواحد کی جگہ الاحد جو ہے اس کو بھی پڑھا جا سکتا ہے، الاحد. تو یہ آپ کے لیے جیسے آسان ہو، اور انشاءاللہ العزیز یہ اس قدر لاجواب وظیفہ ہے. دن ہو یا رات، کسی بھی وقت بیٹھ کر آپ اس وظیفہ کو کریں. جس کو بھی اپنی محبت میں کرنا چاہیں تو انشاءاللہ تعالی آپ اس کو کر سکتے ہیں. اور اس میں خاص بات یہ ہے کہ جب آپ اللہ رب ذوالجلال کے اسماء گرامی ان کو 33 بار پڑھ لیں تو اس کے بعد آپ نے تصویر پر پھونک مارنا ہے. یعنی جب بھی اللہ رب ذوالجلال کے
اسمائے گرامی مکمل کرنے ہیں تو 33 ٹائم پڑھنے کے بعد اس وقت جو ہے محبوب کی تصویر پر آپ نے پھونک مارنا ہے، اور وظیفہ مکمل کر لینے کے بعد جب وظیفہ مکمل ہو جائے تو اس وقت آپ نے جو ہے وہ دعا کرنی ہے جو آپ کے دل کے اندر خواہش ہے۔ تو انشاءاللہ العزیز محبت کے حوالے سے یہ انتہائی لاجواب ثابت ہوگا، اور جو آپ اس حوالے سے پریشان ہیں ان کے ساتھ شیئر ضرور کیجئے تاکہ وہ بھی اس مجرب با کمال اور لاجواب وظیفہ سے فائدہ اٹھا سکیں۔ کسی قسم کا کوئی سوال ہو وظیفہ کے حوالے سے، یا کوئی ایسی جگہ ہو جہاں سے آپ کو سمجھ نہ آئی ہو، تو آپ لوگ کامنٹس کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ العزیز مکمل طور پر یہ کوشش کی جائے گی کہ آپ کے جتنے بھی جیسے بھی جو بھی سوالات ہیں آپ کو آپ کے سوالات سے آگاہ کر دیا جائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔